अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। अज़ीज़ तलबा, आज हमें उसलूब से मुतालिक सफ़ा नंबर 12 से पढ़ना है। उसलूब किसको कहा जाता है? उसलूब कहा जाता है तरीक़े को, ढंग को, तर्ज़ को। चाहे वो कोई बात हो या कोई तहरीर हो, हर एक का तर्ज़ होता है, उसलूब और ढंग होता है। मिसाल के तौर पर तकरीर करने का ढंग, तरीका और अंदाज़ अलग होता है। तकरीर की जाती है तो तकरीर करने की तरह से की जाती है। उसी तरह से अगर कहीं पर बच्चों को पढ़ाना हो, तालीम देना हो, सिखाना हो तो उसका अंदाज़ तकरीर के अंदाज़ से अलग होता है। तकरीर का अंदाज़ अलग होता है और तालीम देने का, तदरीस का अंदाज़ अलग होता है। ऐसे ही अगर कोई मुशायरा हो या कोई और अदबी महफिल हो तो वहाँ पर बोलने वालों का अंदाज़ अलग होता है। उनका अंदाज़ ना तो तकरीर करने वालों का अंदाज़ होता है और ना ही तदरीस का अंदाज़ होता है, पढ़ाने का अंदाज़ होता है। तो मालूम हुआ कि बोलने का अंदाज़ अलग अलग होता है। तकरीर की जाती है तो तकरीर का अंदाज़ अलग होता है। अगर कहीं पर पढ़ाया जाता है, तालीम दी जाती है तो वहाँ पर उसका अंदाज़ अलग होता है। और अदबी महफिल में जो लोग बोलते हैं उनका अंदाज़ अलग होता है। अगर कोई शख्स तकरीर करे और उसके बोलने का अंदाज़, उसके गुफ्तगू का अंदाज़ तदरीस का हो, पढ़ाने की तरह से हो, तो वहाँ पर सुनने वाले उसको सही तौर पर नहीं सुनेंगे और उनको अच्छा महसूस नहीं होगा। ऐसे ही अगर कोई शख्स पढ़ा रहा हो, तालीम दे रहा हो, सिखा रहा हो और उसका अंदाज़ तकरीर का हो तो उसको भी लोग अच्छा महसूस नहीं करेंगे। ऐसे ही अगर कोई शख्स किसी मुशायरे में या किसी और अदबी महफिल में तकरीर का अंदाज़ अपनाए या तदरीस का अंदाज़ अपनाए तो वहाँ के लोग उसको पसंद नहीं करेंगे। तो मालूम हुआ कि बोलने का अंदाज़ अलग अलग होता है, अलग अलग मौक़े पे अलग अलग तरीके से बोला जाता है, असालीब अलग अलग हुआ करते हैं। बिल्कुल इसी तरह से किताबों और मकालों में जो तहरीर लिखी जाती है उसका अंदाज़ भी अलग अलग होता है। हर तहरीर एक ही तरह से नहीं होती है। अगर कोई किताब इल्मी हो तो उसके लिखने का और तहरीर का अंदाज़ अलग होता है। जैसे कि आपके क्लास में फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह और उसूल हदीस वगैरह की किताबें हैं, उनका अंदाज़, उनका तरीका अलग है। इसी तरह से अगर कोई किताब अदबी हो तो उसके लिखने का अंदाज़ अलग होता है। जैसे कि आपके क्लास में मजमूअतुम मिनन नज़्म वन नस्र एक किताब है, उसका अंदाज़, उसका तरीका दूसरी किताबों के मुकाबले में अलग है, मुख्तलिफ है। ऐसे ही अगर कोई किताब तकरीर की हो तो उसके भी लिखने का अंदाज़ और तहरीर का अंदाज़ दीगर किताबों से मुख्तलिफ होता है। आपने तकरीर की बहुत सारी किताबें पढ़ी हैं, उन किताबों में आपने महसूस किया होगा कि उन किताबों के लिखने का अंदाज़ दीगर उन किताबों से मुख्तलिफ है जो किताबें आप क्लास में पढ़ते हैं। तो मालूम हुआ कि लिखने का अंदाज़ भी अलग अलग होता है। हर किताब को एक ही तरह से नहीं लिखा जाता है, हर मकाले को एक ही तरह से नहीं लिखा जाता है, असालीब अलग अलग हुआ करते हैं। तो इसी उसलूब से मुतालिक आप अपनी किताब में पढ़ेंगे कि उसलूब किसको कहा जाता है, उसकी तारीफ़ क्या है और असालीब की कितनी किस्में हैं। तो बताया जाएगा कि असालीब की 3 किस्में हैं, उसलूब इल्मी, उसलूब अदबी और उसलूब खिताबी। हर एक को पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर किताब में जो लिखा हुआ है वो पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है, बअद हादा युहसिनु बिका अन तअरिफ़ शैअन अनिल उसलूब अल्लज़ी हुवल मअनल मसूग़ फ़ी अल्फ़ाज़िन मुअल्लफ़तिन अला सूरतिन तकूनु अक़रब लिनैलिल गरज़िल मक़सूद मिनल कलाम व अफ़अल फ़ी नुफ़ूस सामिईही। बाद हादा, इस चीज़ के बाद। किस चीज़ के बाद? इस चीज़ के बाद कि आपको फसाहा और बलागा से मुतालिक मुख्तसर अंदाज में बताया गया। उस चीज़ के बाद युहसिनु बिका अन तारिफ़ शैअन अनिल उसलूब, आपके लिए बेहतर है कि आप उसलूब से मुतालिक कुछ जानें, कुछ पहचानें। उसलूब की तारीफ़ यहाँ पर बयान की जा रही है। अल्लज़ी हुवल मअनल मसूग़ फ़ी अल्फ़ाज़िन, उसलूब कहा जाता है अल्फाज में ढाले हुए ऐसे मफ़हूम को। आखिर से तर्जुमा करेंगे, अल्फाज में ढाले हुए ऐसे मफ़हूम को, मुअल्लफ़तिन अला सूरतिन, जो अल्फाज ऐसी सूरत पर मुरतब होते हैं, तकूनु अक़रब लिनैलिल गरज़िल मक़सूद मिनल कलाम, जो कलाम के मकसूद गरज के हुसूल से ज़्यादा करीब तर होते हैं। जो अल्फाज कलाम के मकसूद गरज के हुसूल से ज़्यादा करीब तर होते हैं। व अफ़अल फ़ी नुफ़ूस सामिईही, और उसके सुनने वालों के दिलों में ज़्यादा असर अंदाज होते हैं और उसके सुनने वालों के दिलों में ज़्यादा असर पजीर होते हैं।
تو یہ اسلوب کی تعریف ہے۔ اس تعریف میں بیان کیا گیا کہ اسلوب کہا جاتا ہے الفاظ میں ڈھالے ہوئے ایسے مفہوم کو جو الفاظ ایسی شکل پر مرتب ہوتے ہیں جو کلام کے مقصود کو حاصل کرنے کے زیادہ قریب ہوتے ہیں اور سننے والوں کے دلوں میں زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، اثر پذیر ہوتے ہیں۔ وَأَنْوَاءُ الْأَسَالِيبِ ثَلَاثَةٌ اور اسالیب کی 3 قسمیں ہیں۔ اسالیب کی 3 قسمیں ہیں، جیسے کہ ابھی آپ کو بتایا گیا۔ کون کون سی قسمیں؟ اسلوب علمی، اسلوب ادبی اور اسلوب خطابی۔ یہاں پہلی قسم بیان کی جا رہی ہے الاول الاسلوب العلمی۔ اسلوب علمی کس کو کہا جاتا ہے؟ بیان کیا جا رہا ہے هو احدى الاسالیب، یہ تمام اسالیب کے مقابلے میں سب سے زیادہ پرسکون ہوتا ہے۔ اس میں نہ تو چیخنا ہوتا ہے، نہ چلانا ہوتا ہے، اور نہ ہی ایسے الفاظ کا اختیار کرنا ہوتا ہے جو فصیح ہی ہوں۔ وَأَكْثَرُهَا احتیاجاً إِلَى الْمَنطِقِ السَّلِيمِ وَالْفِكْرِ الْمُسْتَقِيمِ، وَأَكْثَرُهَا احتیاجاً اور یہ سب سے زیادہ محتاج اور ضرورت مند ہوتا ہے إِلَى الْمَنطِقِ السَّلِيمِ، صحیح بول چال کی طرف، وَالْفِكْرِ الْمُسْتَقِيمِ اور صحیح سوچ کی طرف۔ اس میں اچھی بول چال کی ضرورت پڑتی ہے اور صحیح فکر کی ضرورت پڑتی ہے۔ وَأَبْعَدُهَا عَنِ الْخِيَالِ الشِّعْرِيِّ اور یہ شعری خیالات سے سب سے زیادہ دور ہوتا ہے۔ اس میں شعری خیالات نہیں ہوتے ہیں بلکہ یہ شعری خیالات سے سب سے زیادہ دور ہوتا ہے، کیونکہ سمجھانا ہوتا ہے۔ اسلوب علمی میں کوئی ایسی بات نہیں کہنی ہوتی ہے کہ بہت زیادہ ٹھوس، مضبوط اور شعری خیالات سے میل کھاتی ہو، بلکہ بالکل عام فہم میں بولا جاتا ہے۔ ایسی بات کہی جاتی ہے جو سب کے سمجھ میں آ جائے، ایسی بات کی جاتی ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ شعری خیالات سے بالکل دور ہوتا ہے۔ اشعار میں کیا ہوتا ہے کہ الفاظ کچھ ایسے ہوتے ہیں، جملے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی شرح کی ضرورت پڑتی ہے، ان کی وضاحت کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن اسلوب علمی میں سمجھانا ہوتا ہے، اس میں وضاحت کرنی ہوتی ہے۔ اسی لیے اسلوب علمی شعری خیالات سے دور ہوتا ہے تاکہ سامعین کے ذہن میں وہ بات آ جائے، سامعین کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے۔ لِأَنَّهُ يُخَاطِبُ الْعَقْلَ کیونکہ یہ اسلوب عقل کو خطاب کرتا ہے، اس کا مخاطب عقل ہوتی ہے۔ وَيُنَاجِ الْفِكْرَ اور فکر سے یہ گفتگو کرتا ہے، بات چیت کرتا ہے۔ وَيَشْرَحُ الْحَقَائِقَ الْعِلْمِيَّةَ الَّتِي لَا تَخْلُو مِنْ غُمُوضٍ وَخِفَاءٍ وَيَشْرَحُ الْحَقَائِقَ الْعِلْمِيَّةَ اور یہ اسلوب ایسے علمی حقائق کی تشریح کرتا ہے الَّتِي لَا تَخْلُو مِنْ غُمُوضٍ وَخِفَاءٍ جو علمی حقائق غموض اور پوشیدگی سے خالی نہیں ہوتے، یعنی یہ اسلوب ایسے علمی حقائق کی تشریح کرتا ہے جن میں پوشیدگی ہوتی ہے اور ابہام ہوتا ہے۔ وَأَظْهَرُ مِيزَاتِ هَذَا الْأُسْلُوبِ الْوُضُوحُ اور اس اسلوب کی سب سے نمایاں خصوصیت واضح ہونا ہے، یعنی اس اسلوب میں سب سے زیادہ جس چیز پر زور دیا جاتا ہے، جس چیز کا سب سے زیادہ خیال رکھا جاتا ہے وہ واضح ہونا ہے۔ کوئی چیز ابہام والی نہیں ہوتی ہے، کوئی چیز پوشیدگی والی نہیں ہوتی ہے، ہر چیز کو واضح طور پر بیان کیا جاتا ہے تاکہ سننے والے کو ہر چیز سمجھ میں آ جائے، کوئی چیز ایسی نہ ہو کہ سننے والے کو وہ چیز نہ سمجھ میں آئے۔ وَلَا بُدَّ أَن يَبْدُوَ فِيهِ أَثَرُ الْقُوَّةِ وَالْجَمَالِ اور اس اسلوب کے لیے ضروری ہے کہ اس میں قوت اور جمال کا اثر ظاہر ہو، قوت کا بھی اثر ظاہر ہو اور جمال کا بھی، خوبصورتی کا بھی اثر ظاہر ہونا چاہیے۔ کیا مطلب قوت کا اثر اور جمال کا اثر ظاہر ہو؟ اسی چیز کو آگے بیان کیا جا رہا ہے کہ وَقُوَّتُهُ فِي سُطُوعِ بَيَانِهِ وَرَصَانَةِ حُجَجِهِ اور اس کی قوت کا اثر ظاہر ہوتا ہے فی سطوع بیانہ اس کے بیان کی بلندی میں، ورسانت حججہ اور اس کے دلیلوں کے پختہ ہونے میں۔ اس اسلوب کی قوت کا اثر ظاہر ہوتا ہے اس کے بیان کی بلندی میں اور اس کی دلیلوں کے پختہ ہونے میں۔ جو بیان کیا جائے، جو بتایا جائے وہ بلند ہو، ایسے آلتو فالتو چیز نہ ہو۔ ورسانت حججہ اور جو اس کی دلیلیں ہوں وہ دلیل پختہ ہوں، دلیل کمزور نہ ہو۔ وَجَمَالُهُ فِي سُهُولَةِ عِبَارَاتِهِ یہ تو اس کی قوت کا اثر کیسے ظاہر ہوتا ہے وہ بیان کیا گیا۔ آگے اس کی جمال کا اثر کیسے ظاہر ہوتا ہے، اس کی خوبصورتی کا اثر کیسے ظاہر ہوتا ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے۔ وَجَمَالُهُ فِي سُهُولَةِ عِبَارَاتِهِ اور اس کے جمال کا اثر ظاہر ہوتا ہے فی سہولت عباراتہ اس کی عبارتوں کے آسان ہونے میں، سلیس ہونے میں۔
و سلامت الذوق فی اختیار کلماتہ، اور اس کے کلمات کے اختیار کرنے میں ذوق کی سلامتی میں جمال کا اثر ظاہر ہوتا ہے۔ جمال کا اثر، خوبصورتی کا اثر ایک تو عبارتوں کے آسان ہونے سے ظاہر ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ کلمات کو جو اختیار کیا جائے، کلمات کو جو چنا جائے، اس میں ذوق کی سلامتی ہو تو ایسی صورت میں اس کی خوبصورتی کا اثر ظاہر ہوتا ہے۔ ایسے ہی جمال کا اثر ایک اور چیز سے ظاہر ہوتا ہے، وحسن تقریرہ المعنی فی الافہام، اور معنی کو، مفہوم کو، مطلب کو ذہن میں اچھی طرح سے سمجھانے سے ثابت ہوتی ہے۔ من اقرب وجوہ الکلام، کلام کے قریب ترین طریقوں میں سے کسی طریقے کے ذریعے سے، کلام کے قریب ترین طریقوں میں سے کسی طریقے کے ذریعے سے مفہوم کو، مطلب کو ذہن میں سمجھانے کے ذریعے سے جمال کا اثر ظاہر ہوتا ہے، خوبصورتی کا اثر ظاہر ہوتا ہے۔ یجب ان یؤنى فیہ باختیار الالفاظ، تو ضروری ہے کہ اس اسلوب علمی میں ایسے الفاظ کے اختیار کرنے میں توجہ دی جائے، الواضحۃ الصریحۃ فی معناہ، جو الفاظ واضح ہوں اور اپنے معنی میں صریح ہوں، الخالیۃ من الاشتراک، وہ الفاظ، وہ کلمات اشتراک سے خالی ہوں، ان الفاظ کے کئی متضاد معانی نہ ہوں بلکہ ایک ہی معنی ہو۔ تو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ اس اسلوب کے لیے واجب ہے، ضروری ہے کہ جو الفاظ اس اسلوب میں بیان کیے جائیں وہ الفاظ بالکل واضح ہوں، اپنے معانی میں صریح ہوں، اور ایسے الفاظ کا انتخاب نہ کیا جائے جو الفاظ کئی معانی کو مشترک ہوں، ایک لفظ کے کئی متضاد معنی ہوں۔ اگر ایسا ہوگا تو سننے والے کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہاں پر کہنے والا کس معنی کو، کس مفہوم کو مراد لے رہا ہے۔ وَأَن تُؤَلِّفَ هَذِهِ الْأَلْفَاظُ فِي سُهُولَةٍ وَجَلَاءٍ، جس طرح سے اوپر میں آپ نے ابھی پڑھا کہ الفاظ کو واضح ہونا چاہیے، معنی بالکل صریح ہونا چاہیے، ویسے ہی ان الفاظ کو جو ترتیب دیا جائے، ترتیب بھی ٹھیک ٹھاک ہونی چاہیے، آسان سی ترتیب ہو، واضح ترتیب ہو۔ اسی چیز کو کہا جا رہا ہے وَأَن تُؤَلِّفَ هَذِهِ الْأَلْفَاظُ، اور یہ کہ ان الفاظ کو ترتیب دیا جائے فی سہولتٍ، آسانی کے ساتھ، آسان انداز میں، وجلاء، اور واضح طور پر، حتی تکون ثوبا شفا للمعنی المقصود، یہاں تک کہ وہ کلمات معنی مقصود کے لیے باریک کپڑا ہو جائے۔ جس طرح سے باریک کپڑا میں آپ اس پار سے اس پار دیکھ سکتے ہیں آرام کے ساتھ، اس پار سے اس پار دیکھنے میں کوئی دقت اور پریشانی نہیں ہوتی ہے، بالکل سیم اسی طرح سے کلمات بھی ہوں، الفاظ بھی ہوں کہ ان کے معانی بالکل واضح ہوں، ان کلمات کے معانی کو سمجھنے میں کوئی دقت اور پریشانی نہ ہو۔ وَحَتَّى لَا تَصْبَحَ مَسَارًا لِلظُّنُونِ، اور یہاں تک کہ وہ کلمات وہم و گمان کا محل نہ بن جائیں، وہم و گمان کی جگہ نہ بن جائیں، یعنی وہ کلمات اور الفاظ ایسے نہ ہوں کہ سننے والے کو یہ وہم و گمان ہونے لگے کہ یہاں پر ان کلمات کے کیا معانی ہیں، کیا مطلب ہیں۔ وَمَجَالًا لِلتَّوْجِیہِ وَالتَّعْوِیلِ، اور ان کلمات میں توجیح اور تعویل کی گنجائش باقی نہ ہو، یعنی ایسے کلمات اور الفاظ کا استعمال نہ کیا جائے کہ بعد میں ان کلمات کی توجیح اور تعویل کرنی پڑے کہ یہ کلمہ ہے لیکن اس کا یہ معنی ہے، یہ کلمہ ہے لیکن اس کا یہ مطلب ہے، یہ نہ ہو۔ وَيُحْسِنُ التَّنَاحِي عَنِ الْمَجَازِ وَمُحَسِّنَاتِ الْبَدِيعِ فِي هَذَا الْأُسْلُوبِ، ابھی آپ کو اوپر میں بتایا گیا کہ اس اسلوب علمی میں کن چیزوں کو اپنانا ضروری ہے، کن چیزوں کو اختیار کرنا ضروری ہے۔ اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اس اسلوب میں کن چیزوں سے بچنا بہتر ہے، وہ بتایا جا رہا ہے وَيُحْسِنُ التَّنَاحِي، اور بچنا بہتر ہے، عن المجاز ومحسنات البدیع، مجاز اور محسنات بدیع سے، فی هذا الاسلوب، اس اسلوب میں مجاز اور محسنات بدیع سے بچنا بہتر ہے۔ تو ان دونوں چیزوں سے بچنا بہتر ہے۔ مجاز کس کو کہا جاتا ہے؟ مجاز کہا جاتا ہے ایسی چیز کو جس میں ظاہری مفہوم کو چھوڑ کر کے کچھ اور مراد لیا جاتا ہے، اور محسنات بدیع میں فصیح اور بلیغ عبارت کو مزید تزئین کاری کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اسلوب علمی میں ان دونوں چیزوں سے یعنی مجاز اور محسنات بدیع سے بچنا بہتر ہے۔ الا ما یجیء من ذلک عفوا، مگر یہ کہ جو چیزیں ان میں سے آ جاتی ہیں ضمناً، من غیر ان یمس اصلا من اصولہ او میزۃ من میزاتہ، بغیر قصد کیے ہوئے اس کے اصول میں سے کسی اصل کا، او میزۃ من میزاتہ، یا اس کی خصوصیات میں سے کسی خصوصیت کا۔ اس عبارت میں کہا جا رہا ہے کہ اس اسلوب علمی میں ایسے تو مجاز اور محسنات بدیع کا استعمال درست نہیں ہے، البتہ جو چیزیں بغیر قصد کے ضمناً آ جاتی ہیں
उनमें कोई मुज़ायका और हरज नहीं है। अम्मा तशबीहुल लज़ी युक़सदु बिही तक़रीबुल हक़ाइक़ इलल अफ़हाम व तवज़ीहुहा बिज़िक्र मुमासिलिहा फ़हुवा फ़ी हादल उसलूब हसनुन मक़बूलुन। ये तो आपने ऊपर में पढ़ा कि मजाज और मुहस्सनात बदी का इस्तेमाल करना इस उसलूब में सही और दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता एक सवाल ज़हन में आता है कि इस उसलूब में तशबीह का इस्तेमाल दुरुस्त है या नहीं है। उसका जवाब दिया जा रहा है कि जहाँ तक बात रही तशबीह की, अल्लज़ी युक़सदु बिही तक़रीबुल हक़ाइक़ इलल अफ़हाम, जिसका मकसद हकीकतों को ज़हन से करीब करना होता है, व तवज़ीहुहा बिज़िक्र मुमासिलिहा, और उनके मुमासिल उनके मुशाबिह के ज़िक्र के ज़रिए से उनकी वजाहत मकसद होती है, फ़हुवा फ़ी हादल उसलूब हसनुन मक़बूलुन, तो ये चीज़ इस उसलूब में बेहतर है और पसंदीदा है। तो यहाँ पर कहा गया कि तशबीह का इस्तेमाल इस उसलूब में सही और दुरुस्त है, पसंदीदा है, क्योंकि तशबीह का मकसद क्या होता है, किसी चीज़ को वाज़ेह करना होता है, बयान करना होता है, उसके मुमासिल उसके मुशाबिह के ज़िक्र के ज़रिए से उस चीज़ को मज़ीद समझाना होता है। तो चूँकि इस उसलूब का मकसद ही है दूसरों को समझाना, बताना, और तशबीह के ज़रिए से समझाई जाती है, बात बताई जाती है, तो इसीलिए इस उसलूब में तशबीह का इस्तेमाल करना बहुत ही बेहतर है और तशबीह का इस्तेमाल होना चाहिए। वलसना फ़ी हाजतिन इला अन नुल्क़ी अलैका अमसिलतन लिहाज़न नौए, और हम ज़रूरत नहीं महसूस करते हैं इला अन नुल्क़ी अलैका अमसिलतन, कि हम आपके सामने मिसालें पेश करें, लिहाज़न नौए, इस किस्म की, यानी उसलूब इल्मी की मिसालें आपके सामने पेश करें, इसकी हमें ज़रूरत महसूस नहीं होती है। क्यों महसूस नहीं होती है? इसलिए कि जो आपकी दरसी किताबें हैं, जो किताबें आप पढ़ते हैं, उन किताबों में इस तरह की मिसालें भरी हुई हैं। आप अगर इसकी मिसाल देखना चाहें तो आप अपनी किताबें खोल करके देख सकते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि उसलूब इल्मी किसको कहा जाता है। तो आज का हमारा ये सबक पूरा हुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।